Allahu Akbar. سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. الله أكبر سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم سبحانك اللهم ربنا وبحمدك اللهم اغفر لي سبوح قدوس رب الملائكة والروح سمع الله لمن حمده اللهم ربنا ولك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه الله أكبر سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى سبحانك اللهم ربنا وبحمدك اللهم اغفر لي سبوح قدوس رب الملائكة والروح الله أكبر رب اغفر لي رب اغفر لي اللهم اغفر لي وارحمني واهدني وعافني وارزقني الله أكبر سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى سبوح قدوس رب الملائكة والروح سبحانك اللهم ربنا وبحمدك اللهم اغفر لي الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم سبوح قدوس رب الملائكة والروح سبحانك اللهم ربنا وبحمدك اللهم اغفر لي سمع الله لمن حمده اللهم ربنا ولك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه الله أكبر
سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى سبوح القدوس رب الملائكة والروح سبحانك اللهم ربنا وبحمدك اللهم اغفر لي الله أكبر رب اغفر لي رب اغفر لي اللهم اغفر لي وارحمني واهدني وعافني وارزقني الله أكبر سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى سبوح القدوس رب الملائكة والروح سبحانك اللهم ربنا وبحمدك اللهم اغفر لي الله أكبر التحيات لله والصلوات والطيبات السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم إني أعوذ بك من عذاب جهنم ومن عذاب القبر ومن فتنة المحيا والممات ومن شر فتنة المسيح الدجال اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله الله أكبر السلام عليكم السلام تبارك يا ذا الجلال والإكرام اچھا آپ لوگوں نے گھبرانا نہیں ہے میں نے نماز کو اس کے اعلیٰ ترین درجے پہ پڑھا ہے اگر آپ اس کو لوس درجے پہ پڑھنا چاہتے ہیں تو سبحان ربی العظیم تین دفعہ کافی ہے سبحان ربی العلیٰ تین دفعہ کافی ہے اور دو سجدوں کے درمیان رب اغفر لی یہ پڑھ لینا کافی ہے باقی تشہد میں آپ نے نظر اپنی انگلی پہ رکھنی ہے ابو داؤد میں حدیث ہے نبی علیہ السلام انگلی کی طرف دیکھتے رہتے تھے اس طریقے سے سلام پھیرتے وقت یہاں پہ یہ یعنی اس میں آپ نے اس ریجن سے باہر نہیں جانا باقی سنن نسائی کے اندر حدیث موجود ہے کہ نبی علیہ السلام ضرورت کے تحت بغیر گردن ہلائے ہوئے آگے یعنی دائیں بائیں بھی دیکھ لیا کرتے تھے بعض کا ضرورت ایسی پڑ جاتی ہے نماز کا ٹائم کتنا رہ گیا جماعت کھڑے ہونے میں تو اس کے لیے نماز میں اگر کسی نے یوں گھڑی دیکھ لی تو بالکل جائز ہے اس میں کوئی مسئلہ نہیں ہے یہ کوئی ایسی چیز نہیں جو نماز کو توڑ دے تو یہ دو رکعت والی نماز تھی اس لیے میں نے پہلے تشہد میں ہی تورک بیٹھ گیا اگر یہ درمیان والا تشہد ہوتا تو میں اس طرح بیٹھتا اور عبدہ اور رسولہ کے بعد اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد افضل ہے یا اس کے بغیر ہی عبدہ اور رسولہ کے بعد میں پھر تیسری رکعت کے لیے یوں کر کے کھڑا ہو جاتا اور پھر تیسری رکعت بھی مکمل کرتا چوتھی کے بعد پھر تورک بیٹھتا میں نے دو رکعت اس لیے کی تاکہ آپ کو یہ پتہ چل جائے کہ بیچ میں پڑھنا کیا ہے اب آپ آ جائیں نماز وتر کی طرف نماز وتر میں بھی میں نے آپ کو پہلے بتا دیا کس طریقے سے پڑھنا ہے اب اس کی جو آخری رکعت ہے وہی سب سے امپورٹنٹ ہے کہ جس میں آپ نے سورت ملانے کے بعد دعائے قنوت پڑھنی ہے سنت یہی ہے کہ پہلی رکعت میں آپ سبح اسم ربک الاعلی پڑھیں دوسری میں قل یا ایھا الکافرون اور تیسری میں قل ھو اللہ احد اور قل اعوذ برب الفلق قل اعوذ برب الناس بھی ثابت ہے تو بہرحال فرض کیا ہم وتر کی تیسری رکعت میں پہنچ گئے ہیں ہم نے سورت بھی ملا لی ہے اگر ہم وضو الیدین کر کے نماز پڑھ رہے ہیں تو میں اسی سے سٹارٹ لیتا ہوں تاکہ آپ کو پتہ چلے اس کے بعد کرنا کیا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد الله اكبر اللهم اهدني فيمن هديت
وعافني في من عافيت وتولني في من توليت وبارك لي فيما أعطيت وقني شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد الله أكبر سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم سمع الله لمن حمده اللهم ربنا ولك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه پھر اسی طریقے سے آپ نے کنٹینیو کرنا ہے. یہ وہ ڈفرنس تھا. اب آ جائیں نماز جنازہ, وہ تو پریکٹیکلی پڑھ کے بھی بتایا جا سکتا ہے, اتنا لمبا نہیں ہے. پہلی رکعت یعنی پہلی جو اس کی تکبیر ہے, اس کے بعد اللہ اکبر کہہ کے اگر آپ وضوء الیدین کر رہے ہیں تو اس حالت میں, اور ارسال الیدین کر رہے ہیں تو اس حال کے اندر آپ نے سورۃ الفاتحہ اور سورۃ ملانی ہے, اور دوسری میں آپ نے اللہ اکبر کہہ کے جو ہے وہ درود شریف پڑھنا ہے نماز والا, پھر اللہ اکبر کہہ کے ہر دفعہ رفع الیدین کرنا ہے, تیسری میں آپ نے جو ہے وہ دعا پڑھنی ہے, وہ میں آپ کو پڑھ کے بتا دیتا ہوں. اللہم اغفر لحینا ومیتنا وشاہدنا وغائبنا وصغیرنا وکبیرنا وذکرنا وانثانا اللہم من احییته منا فاحیه علی الاسلام ومن توفیته منا فتوفه على الإيمان الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله. یہ مکمل ہو گیا, دوسری طرف تو بتایا ثابت نہیں ہے. تو یہ نماز جنازہ والا بھی ہو گیا.